दोस्तों आजकल ऐसी बातें बहुत ज़्यादा सुनने को मिलती हैं कि जिन औरतें मर्द पर आशिक हो जाती हैं तो कभी जिन मर्द औरतों पर आशिक हो जाते हैं, और फिर वो सब होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। कुछ निशानियां ऐसी भी होती हैं कि जिनके सामने आने पर इंसान समझता है कि इस पर जिन्नात का साया है, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि ऐसी निशानियां सामने आने पर जिन्नात का ही असर होगा, बल्कि ये कई बार किसी मानसिक बीमारी की वजह से भी सामने आ सकती है। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं कि जिन्नात मौजूद नहीं होते, क्योंकि जिन्नात का वजूद कुरान पाक से साबित है। आज के वीडियो में हम आपको जिन्नात और इंसानों की शादी के हवाले से डिटेल में बताएंगे। हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार। जिन्नात की कुछ निशानी होती है। ये ज़्यादातर औरतों पे हावी ज़्यादा होते हैं। इनकी निशानियाँ ये पाई जाती है, ये औरतों के साथ हम इस्त्री भी करते हैं। और जिन्नात का अगर साया है औरत पे तो ये निशानियाँ पाई जाती है। उसके घुटनों पर नाखून के निशान, नीले धब्बे, और वो औरत अपने आप को अपनी शौहर के साथ झगड़ती है, अकेले में रहना पर ज़्यादा पसंद करती है। ये ज़्यादातर उस औरतों पे हावी ज़्यादा होते हैं जो औरत खुले बाल रहती है, छत पे बैठ के खुले बाल बहुत ज़्यादा टाइम तक ऊपर बैठी रहती है, ऐसी औरतों पे। और कांच के आईने के सामने नंगा शरीर अपने आप को देखती रहती है बगैर कपड़े, ऐसी औरतों पे ज़्यादा हावी होते हैं। औरत पाक साफ रहे, कुरान पाक का अमल करे, उस औरतों पे ये जिन्नात कभी हावी नहीं होते। अल्लाह ताला से हमारी हिफाजत फरमाए और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। दोस्तों एक बात ये फैली हुई है कि औरतों पर जिन्नात के असरात ज़्यादा होते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जाती है कि औरतें कमज़ोर अकीदे की मालिक होती हैं। कम पढ़ी लिखी और कम अक्ल रखने की वजह से औरतें सुनी सुनाई बातों पर बहुत जल्द यकीन कर लेती हैं और कई तरह की बातों को अपने दिमाग पर सवार कर लेती हैं। इसकी एक और वजह ये भी है कि औरतें वहम परस्त होती हैं। मर्दों के मुकाबले में औरतों में वहम परस्ती ज़्यादा पाई जाती है, और एक वजह यह भी होती है कि औरतें मर्दों के मुकाबले में कमज़ोर दिल और बुज़दिल होती हैं। बताया जाता है ऐसी औरतें जो अपने बालों की हिफाजत नहीं करती और पर्दा नहीं करती, ऐसी औरतों को जिन्नात ज़्यादा तंग करते हैं। दोस्तों यूँ तो जिन्नात कई किस्म के होते हैं, लेकिन इनमें एक किस्म ऐसी भी होती है जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज हो जाते हैं, यानी कब्ज़ा कर लेते हैं, जिसको हमारे मुआशरे में आशिक जिन कहा जाता है। ये जिन्नात जादू से भी हावी होते हैं या खुद भी इंसानों पर हावी हो जाते हैं। इसमें 90% शिकार औरतें ही होती हैं, जिसकी बड़ी वजह नमाजों की पाबंदी ना करना, बेपर्दगी, गाने सुनना, दुआओं का एहतमाम ना करना, ज़्यादातर बरहना हालत में रहना, छत पर खुले बाल छोड़कर ज़्यादा देर बैठना, इन सब वजह से ये जिन्नात खुद हावी हो जाते हैं। इसके अलावा जब ये जादू से हावी होते हैं तो इसका मकसद शादी में रुकावट डालना होता है। यह जिन औरतों से हम बिस्तरी भी करता है, जिसमें अक्सर औरतें ख्वाब में खुद से जिना होते हुए देखती हैं, कभी बाप, कभी भाई और कभी बेटों की शक्ल में, रिश्तेदारों की शक्ल में, या फिर शौहर की शक्ल में, या कभी कभार गैर को देखती हैं। ऐसी औरतों के जिस्म पर नीले रंग के निशानात पड़ते हैं, ख़ास तौर पर घुटनों के ऊपर के हिस्सों पर। कभी जिस्म पर नाखून के निशानात भी पाए जाते हैं। कुछ को ऐसा महसूस होता है कि उनको कोई छू रहा है, कुछ को लगता है कि दिन को या रात को लेटे हुए उनको कभी भी कोई भी पकड़ लेता है और वो खुद को छुड़वा नहीं सकती। ये सब इस किस्म के जिन्नात के असरात होते हैं, जिनको आशिक जिन कहा जाता है। इसके अलावा मियाँ बीवी में छोटी छोटी बात पर लड़ाई होना, शौहर से नफरत करना, उसका छूना पसंद न करना, बच्चों का छूना नापसंद करना, शौहर को बीवी की शक्ल अजीब नजर आना, इसके अलावा भी बहुत सी निशानियाँ और बहुत सी वजह होती हैं। याद रहे कि जिन्नात उस वक्त किसी औरत या किसी मर्द के जिस्म पर कब्जा जमाते हैं जब वो नंगे होकर आईने के सामने खड़े होकर अपने जिस्म को देखते हैं, या वॉशरूम में बिला ज़रूरत बैठी रहती हैं, या ज़्यादातर अकेले रहती हैं और अपने आप से बातें करती हैं। इसी तरह रात को सोने से पहले तकिए पर सर रखकर सोना भी जिन्नात को करीब लाता है। लड़कियों के खुले और घने बाल देखकर भी जिन्नात उनके जिस्म पर कब्जा करते हैं। मेरे दोस्तों और मेरी बहनों, अब आपको कुछ तरीके ऐसे बताते हैं जिन पर अमल करने से जिन्नात से हिफाजत हो सकती है। जब आप कपड़े पहने तो बिस्मिल्लाह पढ़कर पहने,
تاکہ جنات آپ کو برہنہ حالت میں نہ دیکھیں۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ انسان اگر بیت الخلا جانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے تو اس کی شرمگاہیں جنات سے چھپی رہتی ہیں۔ جب آپ بستر پر جائیں تو ہمیشہ دائیں پہلو پر لیٹیں اور سونے سے پہلے قرآن پاک کی آخری 2 سورتیں پڑھ کر سوئیں۔ رات کے بیچ حصے میں بلند آواز میں بات نہ کریں، ایسا کرنے سے جنات پریشان ہوتے ہیں اور یوں آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی چیز پھینکنے سے پہلے یا پھر بلند جگہ سے چھلانگ لگانے سے پہلے اللہ کا نام لیا کریں۔ ہو سکتا ہے اس جگہ پر کوئی جن ہو اور آپ اسے پریشان کر بیٹھیں اور یوں وہ آپ سے انتقام لینے پر اتر آئے۔ بیت الخلا یعنی باتھ روم میں جانے سے پہلے یہ دعا ضرور پڑھیں جو کہ مسنون ہے، کیونکہ جنات کے لیے یہ جگہ ٹھہرنے کی پسندیدہ جگہ ہوتی ہے۔ آئینے میں کبھی بھی خود کو برہنہ نہ دیکھیں، ایسا کرنے سے جن آپ سے تعلق بنانے اور قبضہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ میرے دوستو، یاد رہے کہ بتلائی گئی نشانیاں ضروری نہیں ہے کہ جنات ہی کی وجہ سے ہوں، کیونکہ 95% عورتیں جو خود پر جنات کے حاوی ہونے کا شک کرتی ہیں، ان پر نہ جادو ہوتا ہے نہ ہی جنات ہوتے ہیں، بلکہ وہ کوئی وہمی یا مانسک بیماری ہوتی ہے یا پھر ہسٹیریا کا شکار ہوتی ہیں۔ خاص طور پر غیر شادی شدہ لڑکیاں ہسٹیریا ہی کا شکار ہوتی ہیں، اور یاد رہے کہ اس کی زیادہ تر نشانیاں ایسی ہی ہیں جیسے کسی پر جنات کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ میرے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ بات بھی سچ ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں، بلکہ ان کی شادی بھی انسانوں کی طرح ہی ہوتی ہے۔ جس طرح انسانوں کی شادی پر ڈھول بجانا اور ناچ گانا کیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح جنات بھی اپنی شادی پر ڈھول بجاتے ہیں اور رقص بھی کرتے ہیں، یہاں تک کہ ان کی شادیوں میں بہترین کھانے پینے کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ جنات اپنے کھانوں میں مور اور ہرن کا گوشت زیادہ پسند کرتے ہیں، اس کے علاوہ میٹھے میں بھی بہت زیادہ ڈشز شامل ہوتے ہیں۔ ان کا کھانا انسانوں کے کھانے سے بے حد لذیذ ہوتا ہے۔ اور تو اور جس طرح انسانوں کی شادی میں بڑے بڑے افسران کو دعوت دی جاتی ہے، بالکل اسی طرح جنات بھی دیگر جنات قبائل کے سرداروں کو اپنی شادیوں میں شامل ہونے کی دعوت دیتے ہیں۔ جنات بھی رونا دھونا اور خوش ہونا اور پیار محبت جیسے جذبات و احساسات رکھتے ہیں۔ دوستو، آپ کی معلومات کے لیے بتاتے چلیں کہ جنات کے وجود کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہوا ہے، اور ایک پوری سورہ جن کے نام سے موجود ہے۔ مسجد جن مسجد حرام کی شمال کی جانب 3 کلومیٹر کی مسافت پر واقع تاریخ اسلام کی عظیم یادگار سمجھی جاتی ہے۔ تاریخ کی کتابوں میں اس کی شہرت کے اور بھی کئی واقعات ملتے ہیں، تاہم اس کی سب سے بڑی وجہ شہرت یہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر جنات کی ایک جماعت کا قبول اسلام کا واقعہ ہے۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق مسجد حرام کے شمال میں 3000 میٹر کے فاصلے پر جہاں آج مسجد جن موجود ہے، جنات کی ایک جماعت نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر اسلام قبول کیا۔ آپ سے قرآن پاک سنا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنات کے سوالوں کے جوابات دیے۔ بہرحال دوستو، جنات کا وجود برحق ہے، اور جنات انسانوں کو کچھ حالات میں تنگ بھی کرتے ہیں اور ان پر قبضہ بھی کرتے ہیں، جس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے ہم نے بتایا، اور جنات سے حفاظت کے لیے آپ کو کچھ عمل بھی بتائے۔ جنات سے حفاظت کے لیے قرآن پاک کی آخری 2 سورتیں بہت ہی مجرب ہیں، لہٰذا ان کا اہتمام صبح شام ضرور کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جنات کی شرور سے محفوظ فرمائے، آمین۔ دوستو، ہماری آج کے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل تحصیل علم کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کرنا نہ بھولیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ یہ کچھ نشانیاں جنات کی پائی جاتی ہے۔ اس ایسے عورتوں پہ حاوی ہوتے ہیں جو کھلے سر رہتی ہے، بے وجہ باتھ روم میں بیٹھی رہتی ہے، بے وجہ آئینے کے سامنے اپنے آپ کو دیکھتی رہتی ہے۔ یہ زیادہ عورتوں پہ حاوی زیادہ ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری جنوں سے حفاظت فرمائے۔ اور یہ ویڈیو آپ کو اگر اچھا لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اگر چینل پہ پہلی بار ہے چینل کو سبسکرائب کریں۔
ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔